बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं CNTV कलर्स ऑफ नॉर्वे और मैं हूं आपका मेज़बान अरशद वहीद चौधरी। आज मैं बड़ी अहम रिपोर्ट लेके आया हूं। नॉर्वे में बहुत सी मसाजिद हैं पाकिस्तान मुसलमानों की और ख़ासकर पाकिस्तानियों की, लेकिन सबसे बड़ी मस्जिद जब एक मसाजिद का नाम आता है तो एक ही नाम आता है, पहला मरकज़ी जामिया अहले सुन्नत मस्जिद, जमात अहले सुन्नत की मस्जिद, और ये गुरुनान में है। और माशाल्लाह है भी, नाम से भी बड़ी है और रकबे से भी बड़ी है और माशाल्लाह नमाजियों से भी बड़ी है। और फिर उन जो लोग वहाँ हैं इमाम साहब और इंतज़ामिया, वो दिल के बड़े हैं, मतलब हर लिहाज में ये कुशादा है, दिल से भी और काम से भी। कल मरकज़ी जमात अहले सुन्नत का 2 साला इंतखाबात हुए और सालाना अजलास भी हुआ। सालाना अजलास में ज़ाहिर पूरे साल की कारकर्दगी पेश की गई और जनरल सेक्रेटरी असद नसीर साहब ने अपनी रिपोर्ट पेश की, बजट पेश किया और खुशखबरी सुनाई कि गुज़श्ता 2 सालों से मस्जिद का तमाम कर्जा ख़त्म हो चुका है, अब ये ज़ीरो कर्जे पे है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये सिर्फ आप ही की वजह से हुआ और पाकिस्तानियों की वजह से हुआ। और मुझे खुशी है कि पाकिस्तानियों ने, अपने मुसलमानों ने भरपूर हिस्सा लिया और अपना साथ दिया। हम ऐसे बड़े दिल के बंदे हैं, यकीन जानिए, रवैया हमारा कैसा भी हो, हमारा दूसरों से सलूक कैसा भी हो, लेकिन जब अल्लाह का नाम आता है, अपने रसूल पाक का नाम आता है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हम मुकम्मल हर चीज़ भूल जाते हैं और ताउन करते हैं और दिल खोल के अपना चंदा हथियार देते हैं। ऐसे ही यहाँ नॉर्वे में होता है, पूरी दुनिया में ऐसे होता है। बार हम बात कर रहे हैं कि मस्जिद अहले सुन्नत, जमात अहले सुन्नत में 2 साला जो इंतखाबात हुए वो उनका इनकास हुआ, जिसमें दोबारा उनके चौधरी ज़ैद असलम साहब, मीठे मीठे से बंदे हैं, दोबारा इनका इंतखाब कर लिया गया क्योंकि उनके काम ही ऐसे थे माशाल्लाह मुकम्मल। देखिए, मस्जिद में वक्त देना बड़ा मुश्किल काम है। यूरोप में खासकर, पाकिस्तान में तो वक्त ही वक्त है, वहाँ पैसा नहीं है, वक्त ही वक्त है। यहाँ वक्त नहीं है और यकीन जाने बड़ी मेहनत करनी पड़ती है और वक्त ही एक पैसा है। मैं जो काम कर रहा हूँ, इस वक्त बात कर रहा हूँ, ये वक्त दे रहा हूँ किसको, मस्जिद को, दूसरे लोगों को भी, आपको भी जो बात करता हूँ वक्त देता हूँ, मैं इस पर अपना खर्च करता हूँ, अपना वक्त देता हूँ। आपको भी फ़र्ज़ है इसके बदले मेरे साथ ताउन करें, डोनेशन दें, ये ज़रूरी है। पाकिस्तान में तो कमर्शियल में जाती हैं तो हुकूमत पैसे देती है, हुकूमत इश्तिहार देती है, वहाँ तो बादशाह पड़ती है। यहाँ कोई नहीं देता कमर्शियल, कोई हुकूमत कमर्शियल नहीं देती। यहाँ सिर्फ आप ही की वजह से हम चल सकते हैं, लेकिन अभी तक मैं अपनी ज़ाती जेब से चल रहा हूँ और ज़ाहिर जो मैं काम करता हूँ, आपका प्रोग्राम पेश कर रहा हूँ, ये मैं अपनी जेब से खर्च करके आपका प्रोग्राम पेश कर रहा हूँ। इस पर भी सबको, तमाम तंजीमों को इसका ख्याल करना चाहिए कि अरशद वहीद कि जो भी नशर करता है वो अपनी जेब से खर्च करके आपका प्रोग्राम नशर करता है। वक्त देता हूँ, एडिटिंग करता हूँ, डिज़ाइन करता हूँ, फिर आपका कहीं रिपोर्ट ये दुनिया में आने होती है और दुनिया देख पाती है कि ओस्लो में क्या मुनक़द हो रहा है, ओस्लो की मस्जिद में कौन सा इजलास हुआ है, ओस्लो की मस्जिद में कौन से इंतखाबात हुए हैं, वो अरशद वहीद बताता है, खुल के बताता है। फेसबुक में बड़ा शुबा खबर आती है, लेकिन बड़ा फेसबुक की, और मैं जो खबर दे रहा हूँ ये फॉरएवर रहेगी यूट्यूब में, यानी हम नहीं होंगे यूट्यूब में हमारा नाम रहेगा, आप लिखेंगे सालाना इंतखाबात मस्जिद जमात अहले सुन्नत, तो ये पूरी रिपोर्ट आ जाया करेगी, 100 साल तक आती रहेगी। इसलिए बड़ी अहम बात है, ज़मीन बात आ गई। मैं तो कहता वैसे सब्सक्राइब कर देना, हाँ आपका फर्ज इतना अभी फ़िलहाल ये कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि शायद आगे कुछ फ़ायदा हो, आपको रिपोर्ट मिल सके। तो मैं जब रिपोर्टें करता हूँ, बात हमारी मिल पाती, तो आप कहते हैं रिपोर्ट किधर गई। तो इसका एक ही हाल है कि आप सब्सक्राइब करें, जो सब्सक्राइब किया होगा आपने, आप मेरे मेंबर होंगे, पैसे नहीं, लिस्ट में फ्री है वो मेंबर्स बनना, तो आपको उत्तर आ जाएगी CNTV ने वीडियो अपलोड की है, तो आप देख पाएंगे। अच्छा, हम बात कर रहे थे ये 2 साल जो कॉन्फ्रेंस है बड़े प्यारे अंदाज में हुई। इसमें आप देखें, मैं आप दिखा रहा हूँ, पूरी रिपोर्ट भी दिखाऊँगा। और जो इमाम साहब हैं सैयद नमतर शाह साहब, उन्होंने खिताब फरमाया, इब्तिदाई खिताब किया और फिर उसके बाद इंतखाबात की बात हुई तो चौधरी शबीर हुसैन साहब ने पुरलामत बताया कि जी इतने कैंडिडेट आए थे, लेकिन सदर के लिए कोई कैंडिडेट नहीं आया, मुशावरती बोर्ड ही बनाया गया। तो सदर साहब ने भी खिताब किया, शुक्रिया अदा किया उन्होंने, चौधरी असलम ज़हीद ने शुक्रिया अदा किया तमाम अहबाब का, दोस्तों का,
जिन्होंने उनके साथ ताउन किया और उन्होंने फिर दोबारा इंतहा मौका इसके मुतहर किया। उन्होंने अशरफ चौधरी का भी जिक्र किया कि ये ओस्लो की पहली मस्जिद है जिसका ये ज़्यादा असर है कि उसका मेंबर, मैं मस्जिद रसूल का मेंबर हूँ, उसका मेंबर एक पूरा स्टूडियो रखता है और ना सिर्फ स्टूडियो रखते हैं बल्कि 2 अदारे भी चलाता है और साथ तलीम भी उसी में है। ये पहली ये मस्जिद है जिसका मेंबर मुकम्मल एक मीडिया हाउस चला रहा है। तो ये अब उनका फ़र्ज बनता है कि ये मसाजिद वाले मुझसे क्या फ़र्क उठाते हैं, ये उनका काम है कि कहाँ कहाँ जो काम वाले हुनरमंद बंदे बैठे हैं उनसे मुस्तफ़िद हुआ जाए। क्योंकि वैसे भी अब ज़माना बड़ा मॉडर्न आ गया है, अब वो ज़माना नहीं रहा, अब इतना मॉडर्न ज़माना आ गया। एक ही चीज़ पर इस मस्जिद को हमारे कल्चर सेंटर हैं, मैं कहता हूँ कल्चर सेंटर, और कल्चर सेंटर इसमें इज्तिमाई भी होते हैं, नकाब भी होते हैं वहाँ पे और तकरीबात होती हैं। ये बड़े अहम किरदार अदा कर सकते हैं, बहुत अहम। और किसी मस्जिद का अपना कोई चैनल नहीं है, मतलब प्रोफेशनल आम एक बात होता है कि वीडियो बनाना, रिकॉर्डिंग करना मुश्किल काम नहीं है, उसको किस अंदाज में चलाना है, कैसे इफेक्टिव अंदाज में, मौसर अंदाज में, ताकि वो किसी के दिल में जाके बैठे, वो सिर्फ प्रोफेशनल लोग ही कर सकते हैं। हम बेवकूफ़ हैं, यूनिवर्सिटी में तलीम हासिल करते रहे हैं, फिर जाकर कहीं मीडिया हाउस के मालिक बने हैं। इसलिए आपको भी हमारा ख्याल करना चाहिए, और हम तो है ही आपके बंदे, हम तो है ही आपके भाई ख्याल करने वाले हैं। हम बात कर रहे हैं आज की रिपोर्ट की, तो जो शाह साहब ने खिताब फरमाया वो खिताब देखेंगे, फिर उसके बाद खिताब किया चौधरी साहब ने, उन्होंने शुक्र अदा किया सबका, और चौधरी शबीर सैन ने भी बताया कि कौन से मुशावरती बोर्ड के रुकन ने अप्लाई किया था, उन्हें 15 अफराद को मुंतखब किया गया। उसकी भी रिपोर्ट आप देख पाएंगे। आज की रिपोर्ट से इतनी है, इंशाअल्लाह अब हम रेडियो स्लो भी और CNTV भी हम बाकायदगी के साथ प्रोग्राम पेश किया करेंगे, मुफ्त रिपोर्टें पेश किया करेंगे। हमारे पास बहुत सी रिपोर्टें आई हैं। एक फेक न्यूज़ के बारे में हम कैंपेन चलाने लगे हैं कि पाकिस्तान में यकीन जाए, जब मैं खोलता हूँ तो ऐसे बात करते हैं जैसे पता नहीं क्या हो गया, अजीब है। फिर उसकी कोई तस्दीक करनी पड़ती है मुझे कन्वेंशनल TV से, मीडिया से, कि भाई हकीकत क्या है, कुछ भी नहीं होता। इसलिए पता नहीं है, हुकूमत पाकिस्तान में कुछ मीडिया में कुछ लोग ऐसे हैं, मैं देख रहा हूँ हुकूमत पाकिस्तान की मीडिया सेक्शन में कुछ लोग ऐसे हैं जो मुनासिब काम नहीं कर रहे। क्योंकि मैं यहाँ आपको उसी शोबे से मैं ऊपर आया हूँ, लेकिन पता नहीं काफ़ी लोगों के लिए क्यों नहीं ऐसे कर रहे, मेरी को समझ नहीं आ रही। पाकिस्तान के मीडिया में काफ़ी गलतियाँ हैं, काफ़ी खामियाँ हैं, और यहाँ तक ये होता है कि हम जब मैं जॉब में था तो मैं चेक किया करता था, प्रेस कॉन्फ्रेंस किसी मिनिस्टर ने करनी है तो माइक्रोफोन, आवाज़ और फिर टाइम ही देखता था। हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं इस वक्त दुनिया में, कोई दुनिया सारी माजर चाहता हूँ, इस पाकिस्तान में और कोई तरीके का खिताब तो नहीं कर रहा, कोई इस तरह का हमारा वो क्या कहते हैं यहाँ पर मिलाप तो नहीं हो रहा जिससे हमारी खबर किल ना हो जाए। फिर कोशिश करता था मैं कि प्रेस कॉन्फ्रेंस हफ्ते के दिन, यह सारे संडे के दिन करूँ। संडे को खबर ही नहीं होती तो यार हाँ में टाप पे होते थे। अब अगर अखबार होता था तो टाइटल पे हमारी खबर आती थी। इससे टेक्निक होती है, आप पब्लिसिटी कैसे कर सकते हैं। और मेरी कामयाबी का ज़रिया भी यही है, राज भी यही है कि मैं मौका महर देख के पाकिस्तान में वज़ारा का पब्लिसिटी किया करता था, जिससे तमाम वज़ारा मुझसे हमेशा खुश रहते थे। को मेरी मुश्किल नहीं था। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के खबरात, हाल वक्त हो, ख़बरें हो, जंग हो, ये सब ने मेरा बहुत प्यार किया, एहतराम किया। मुझे कोई मुश्किल पेश नहीं आई मैं खबर भेजने में, किसी किस्म की पब्लिसिटी करने में। तो सामईन कराम, नाज़रीन, सामईन कराम मुझसे इससे निकल जाता है कि रेडियो भी मैं चल रहा होता है, रेडियो स्लो, तो सामईन कहता हूँ सिर्फ इसमें मार चाहता हूँ, कैसी बात नहीं है, सुनने वाले सुन लीजिए। तो मुंतखब चौधरी ज़ाहिद असलम सदर मुंतखब हो गए दोबारा। हम आप सबको मुबारकबाद, और बाकी मशावरती बोर्ड है उनके सबको मुबारकबाद। हम इस पर फेसबुक पर भी खबर आ जाएगी, और इस वक्त आप देख पाएंगे अभी शाह साहब का ख़ताब और ज़ाहिद असलम का भी ख़ताब। फिर कारी साहब ने थोड़ा मुस्लिम ख़ताब किया, बड़े मज़े की बात की है, वो आप भी सुन पाएंगे। आइए चलते हैं प्रोग्राम की जाना, आप देखिए उन्हें क्या फरमाया। الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر
سبحان اللہ عما یشرکون۔ آج کے اس پروکار پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہوئے ہم اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جس نے ہمیں اپنے فضل و کرم سے اپنی عظیم گھر کی خدمات کے لیے معمول فرمایا۔ دونوں لحاظ سے اگر دیکھا جائے نہ خدمت کسی سے کم ہے اور نہ ہی یہ گھر کسی گھر سے کم ہے۔ دنیا کے اوپر سب سے مقدس ترین جگہیں جو امارات کے اندر ملی جاتی ہیں وہ صرف مسجد ہے، اور قرآن مجید نے اس کے متعلق ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ کا گھر ہے، ان المساجد للہ فلا تدعوا مع اللہ الہ آخر۔ مسجد اللہ کا گھر ہے، اللہ کی یاد کے لیے قائم کی جاتی ہے، اور خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنہیں اس گھر کی خدمت کے لیے منتخب کیا جاتا ہے یا جو اپنی خدمات پیش کرتے ہیں۔ اس حاضر بزور بازو نے اس تانا بخشد خدائے بخشندہ یہ اللہ کے فضل اور عطا سے ہے، ورنہ دنیا کے جبینوں میں، دنیا کی رونقوں میں، دنیا کے کھیلوں میں، دنیا کی مصروفیات میں کس کی توجہ اس جانب جاتی ہے اور کس کا دھیان اس جانب جاتا ہے اور کس کا وقت جو ہے یہ اس کے اوپر صرف ہوتا ہے، یہ صرف اسی کی توفیق سے یہ سارا کام میسر ہے۔ الحمدللہ شہر کے وسط میں اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو عظیم شان مرکز عطا فرمایا ہے، نہ صرف یہ ہمارے لیے باعث افتخار ہے بلکہ شہر کی رونقوں میں بھی اضافے کا ایک سبب ہے، اور اسی سبب سے، اسی گھر کی خدمت سے ہمیں اللہ رب العزت کے گھر سے، اللہ کی بارگاہ سے یہ امید بھی ہے خدا کسی کی خدمات کو قبول فرما لے، یہاں ہونے والے سجدوں میں سے کسی کے سجدے کو قبول فرما لے، یہاں ہونے والی دعاؤں میں کسی کی دعا کو قبول فرما لے، کسی کی التجا کو قبول فرما لے، تو اس کے سبب سے ہو سکتا ہے کہ ہماری بخشش کا سبب بن جائے۔ یہاں کی جو خدمت گار ہیں، جو بھی آنے جانے والے ہیں، یہ ان کے لیے ایک اعزاز ہے۔ بسا اوقات ہم سے یہ غفلت ہوتی ہے، ہم سے یہ کوتاہی ہوتی ہے کہ میں بڑا وقت دے رہا ہوں، میں بڑی خدمت کر رہا ہوں، میں بڑا ٹائم دے رہا ہوں۔ صحابہ کو مخاطب ہو کے قرآن مجید میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن مجید کی آیت ہے جس کا ترجمہ کرنے لگا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں سے کہہ دو کہ اپنے اسلام کا احسان مجھ پہ نہ جتائیں بلکہ اللہ کا احسان سمجھیں جس نے تمہیں ایمان کی توفیق عطا فرمائی۔ ہم لوگوں میں سے بعض لوگوں کا خیال تھا نا ہم جنگیں کر رہے ہیں، ہم جہاد کر رہے ہیں، ہم ہجرت کر رہے ہیں، تو اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہیے کہ ہمیں حق بولے، ہمارا شکریہ ادا کریں۔ تو خدا نے قرآن مجید میں یہ آیت نازل کی ہے کہ کہہ دو ان کو لا یمنوا علی اسلامکم، کہ اپنے اسلام کا احسان مجھ کے اوپر نہ چڑھاؤ، مجھے اسلام کا احسان نہ جتاؤ، بلکہ اللہ کا یہ احسان سمجھو کہ خدا نے تمہیں ایمان قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ سو ہم کیا اور ہماری خدمات کیا، ہمارا ٹائم کیا اور ہمارا وقت کیا، یہ اللہ کا احسان ہے آپ سب پہ کہ جنہیں خدا اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائی۔ یہاں خدمات جو وقت لوگ ان کو اپریشیٹ کیے بغیر چارہ بھی نہیں ہے، اس لیے ہم بڑے کھلے دل سے ان کی خدمات کا بھی، ان کے جو وقت یہاں دے رہے ہیں اس کا بھی اعتراف کرتے ہیں، اور اللہ رب العزت سے دعا گو بھی ہیں اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے۔ مسجد کی ایکٹیویٹیز اور جو امور انجام دیے جا رہے ہیں وہ تو ابھی منصوبات یہ سیکرٹری جنرل آپ کی رپورٹ جو ہے وہ پیش کریں گے، اس کے اندر آپ سب کو جو سارے رسول الحمدللہ یہ جو کمزوری ہے میں اس کا بھی ذکر کرتا ہوں۔ تو یہ اللہ کا بڑا فضل و احسان ہے کہ اس لحاظ سے تمام مراکز اسلامیہ جتنے بھی اس شہر کے اندر ہیں
وقوع کے اعتبار سے یا بلڈنگ کے اعتبار سے نہیں صرف عرض کر رہا، رونق کے اعتبار سے اور لوگوں کی آمد و رفت کے اعتبار سے بھی یہ شہر کا سب سے بڑا مرکز ہے جس کی خدمت خدا نے آپ کے ذمہ لگائی. سب سے بڑا مرکز ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا یہ ونٹر کے ایام ہوں اور 1 بجے یعنی اٹھتے اٹھتے نماز جمعہ جو ہے وہ ہو جائے، اور پورا کبھی تو یہ سمر میں یا چھٹی کے دنوں میں ایسا ہوتا تھا، لیکن ابھی آنے والے مسجد میں آنے والے لوگ جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمیں ونٹر کے دنوں میں بھی وہ سارا حال اور پوری مسجد جو ہے وہ کھولنا پڑتی ہے نماز جمعہ کا پر، اور الحمدللہ آخری یعنی دروازے تک اجتماع جو ہے وہ پورے کے پورے مسجد کے اندر موجود ہوتا ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ. یہ 2-3 چیزیں اس کے اندر ان کا بڑا عمل دخل ہے. ایک تو امن و سکون ہونا، دوسرا کمفرٹیبل ہونا، سہولیات کا میسر ہونا، آرام سے جگہ کا مل جانا، اور آنے جانے والے کی جتنے بھی مسجد میں آنے جانے والے لوگ ہیں ان کی رسپیکٹ، ان کو یعنی ویلکم کہنا، اور ان کے آرام و سکون کا اور ان کی عزت و آبرو کا خیال رکھنا، یہ صاف ظاہر ہے اس کا سارا سیرا ان لوگوں کے ساتھ جاتا ہے جو صبح و شام یہاں خدمات انجام دے رہے ہیں، جو لوگوں کے آنے وقت بھی دروازے پہ موجود ہوتے ہیں، جاتے وقت بھی ان کو سیاف کہنے کے لیے موجود ہوتے ہیں، بٹھانے کے لیے موجود ہوتے ہیں، صفوں کو درست کروانے کے لیے موجود ہوتے ہیں. تو یہ سارے کا سارا کریڈٹ ان لوگوں کو جاتا ہے جس وجہ سے لوگ اپنا آنا جانا مسجد کے اندر روزانہ کی بنیاد پر اگر دیکھیں ساری نمازوں کے اوپر تو صبح سے لے کے شام تک 500 سے زائد افراد کا ان آؤٹ جو ہے وہ روزانہ مسجد کے اندر ہوتا ہے. اتنی پر رونق جگہ جو خدا نے آپ کو دی ہے، بس صورتحال یہ ہے کہ پتہ پتہ ڈالی ڈالی حال ہمارا جانے ہے، نہ جانے تو گل ہی نہ جانے بات تو سارا جانے ہے. آنے جانے والے تو سارے جانتے ہیں، لیکن یہ شکوہ نہیں، یہ صرف انفارمیشن کے طور پر میں عرض کر رہا ہوں کہ آپ کو صرف یہ بتانا پڑتا ہے. لوگ آنے جانے والے جو ہیں وہ تو دیکھ رہے ہیں، لیکن جن کے کندھوں کے اوپر اس مسجد کا خدا نے بوجھ ڈالا ہوا ہے ان کی صورتحال جو ہے ہم اگر عرض کریں تو شکایت نہ ہو. میں صرف اتنا عرض کر دوں، اللہ توفیق دے، بڑی آسانی بڑی خوشی کے ساتھ آپ اپنے محلے کی مسجدوں کے کام کریں. نو پرابلم. جو قدرت نے سہولت دی ہے گھری محلے کے اندر مسجد موجود ہے، نماز پڑھیں، لیکن جن لوگوں کے سر کے اوپر یہ مسجد جو مسجد کے ستون ہیں جن کے سر کے اوپر یہ جماعت کھڑی ہوئی ہے وہ 8 دنوں کے بعد نماز جمعہ کے اندر بھی وہ بھی قریبی کہیں پڑھ لیں اور اپنی مسجد کی حالت آ کے نہ دیکھیں، درس قرآن کے موقع پر بھی موجود نہ ہو، وہ بھی 8 دنوں میں ہوتا ہے. اور پھر اس سے بڑھ کر یہ ابھی پیچھے یہ شب برات کا پروگرام گزرا ہے، شب معراج کا پروگرام گزرا ہے. مسجد کی انتظامیہ کا کام تو یہ ہے کہ آپ کے دروازے تک اس کی انفارمیشن اور اطلاع جو ہے وہ پہنچا دیں، وہ پہنچاتے رہے ہیں. لیکن اس کے متعلق بھی ضرور تھوڑی توجہ فرمائیں کہ یہ ذمہ داری خدا نے آپ کو دی ہے یا آپ نے والنٹیئر طور پر اس کو قبول کیا ہے، رضاکارانہ طور پر قبول کیا ہے. تو کم از کم تقریبات جو ہوتی ہیں ایسے مواقع کے اوپر تو اپنی حاضری جو ہے وہ مسجد میں لازمی رکھیں، آنا جانا رکھیں تاکہ آپ کو ولاد و واقعات کا علم بھی ہوتا رہے. یہاں وقت دینے والے جو لوگ ہیں ان کا بہت شکریہ، بہت شکریہ. ان کو میں فردن اپریشیٹ کرنا چاہوں تو اس میں سر فہرست نام آئے گا ہمارے اندر. یہ آپ سب کو پتہ ہے ممبرشپ یہ ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، اسی کے اوپر ساری اکانومی جو ہے وہ کھڑی ہوتی ہے. اور اس کو گزشتہ 10-12 سال سے جس طرح مینٹین کیا ہوا ہے، جس کے اوپر جتنا وقت ہمارے برادر حاجی چودھری محمد فاضل صاحب نے دیا ہے، ظفر صاحب نے بھی بھرپور معاونت کی ہے. یہ بڑی محنت کا کام ہے، یہ مسلسل رابطے کا کام ہے اور ہر بندے کے ساتھ رابطے میں رہنے والا کام ہے. اس پر ان کے لیے دعا بھی ہوں. شکریہ تو میں نہیں کہتا،
دعا وہ ضرور ہوں کہ اللہ تعالیٰ صحت و سلامتی عطا فرمائے اور اس گھر کی خدمت کی اور توفیق عطا فرمائے. انتظامیہ جس طرح وقت دے رہی ہے اور جتنے آسان انداز سے اس کام کو چلا رہی ہیں اس میں اگر ناگزیر سمجھے اتنے عرصے میں خدا لگتی بات جو ہے بغیر کسی قسم کے دباؤ کے، بغیر پریشر کے اور بغیر لالچ کے، خدا لگتی بات یہ ہے کہ اتنے عرصے میں اگر ناگزیر سمجھا ہے میں نے ذاتی طور پر کہ اس کو ضرور انتظامیہ میں ہونا چاہیے تو وہ موجودہ انتظامیہ میں اصل نصیر ہے جو جنرل سیکرٹری کی ڈیوٹی جو ہے وہ انجام دے رہا ہے. اور جنرل سیکرٹری جو دفتری معاملات ہوتے ہیں، دفتری معاملات کے علاوہ نشر و اشاعت کے اندر، تبلیغ و تشہیر کے اندر ان کے پمفلٹ مختلف رسالے زیر ترتیب ہیں، مختلف کتابیں زیر ترتیب ہیں، مختلف اشتہارات اور بینر جو ہیں وہ زیر ترتیب ہیں. اللہ تعالیٰ اسے کامیابی عطا فرمائے، یہ سارے پروجیکٹ جو ہے ہمیں لے کے آگے بڑھے. یہ وہ باتیں جو منظر عام پہ یا لوگوں کے سامنے آنے والی ہیں. دفتری معاملات جو ہیں وہ تو دفتر کے لوگ بہتر سمجھتے ہیں. اس کو بھی میں اس موقع پر اپریشیٹ کروں گا. چودھری صاحب ہیں ہمارے جناب صدر محترم، تو ان کے پاس میرا خیال ہے کہ جب بھی انہوں نے یہ ذمہ داری سنبھالی ہے زبردستی کسی چوکے مسیحوں باہر کرنا ہے. باقی سارا کام جو ہے الحمدللہ وہ مسجد کے اندر ہی تمام، یعنی جہاں صبح و شام لوگوں کا آنا جانا جو ہے وہ ہوتا ہے. کئی کام لوگوں کو ہوتے ہیں، کئی مسائل لوگوں کے ہوتے ہیں، کئی معاملات ہوتے ہیں، کسی قسم کی انفارمیشن لینی ہوتی ہے تو وہ دن کا اکثر حصہ جو ہے ان کا مسجد کے اندر ہی گزرتا ہے. خالد صاحب صبح آنا جانا، اب انتظامیہ سے باہر اگر نکلوں تو پھر اللہ ہی اجر دے. ہمارے حاجی صاحب ہیں، حاجی طاہر صاحب، سال سے مسجد میں سب سے پہلے ہر روز اٹھے ہی دفعہ کرنا مسجد. فجر پہ کسی وقت بھی میں ہوں، بڑی بار کوشش بھی کی ہے، ایک دو بار ایسا ہوا ہے میں پہلے پہنچ گیا ہوں، مگر نہ فجر کے اوپر دروازہ کھولنے والا سب سے پہلا شخص مسجد کا یہی ہوتا ہے، اور رات کو مسجد سے نکلنے والا آخری شخص جو ہے وہ بھی یہی ہوتا ہے. یہ بہت بڑی خدمت ہے جو یہ ادا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. یہ نشر و اشاعت اور اشتہارات وغیرہ اور ٹائم ٹیبل اور کیلنڈر اس سلسلے میں بالکل فری خدمات حاجی مقصود صاحب جو ہے انہوں نے پیش کی ہوئی ہے. چودھری صاحب گاہے بگاہے یہ ہماری کوئی نہ کوئی پکچر جو ہے چودھری ارشد علی صاحب چودھری ارشد علی صاحب کبھی نہ کبھی سامنے لے آتے ہیں. بہرحال یہ کہتے ہیں ہم اکیلے ہی چلے تھے جانب منزل مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور قافلہ بنتا گیا. کہاں وہ اسطور گاتے سے شروع ہونے والی جماعت اہل سنت اور انجمن حنفیہ، اور کہاں آج کا یہ سیٹ اپ. ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے جس کو وہ چاہتا ہے عطا فرما دیتا ہے. یہ اللہ کی مہربانی ہے. ہمیں ہر صورت ان مہربانیوں کا شکر ادا کرنا چاہیے اور اپنی اس میں پارٹیسپیشن یا وہ بھی ہمیں کرنی چاہیے، پارٹیسپیٹ بھی کرنا چاہیے، اس کا معاون بھی بننا چاہیے، اگلے ورثے کے اندر اس کو منتقل کرنا چاہیے. ایک ایک فرد کے ہم دلی طور سے ممنون ہیں کہ جن کی وجہ سے یہ ساری رونقیں جو ہیں وہ چل رہی ہیں اور گلشن جو ہے وہ آباد ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا صحت عطا فرمائے. مزید آنا جانا رابطہ کنڈکٹ جو ہے نا وہ درس کے موقع پر، نماز جمعہ کے موقع پر، اور خاص کر جو فنکشن اور تقریبات ہوتی ہیں اس کی جب اطلاع ملے تو آپ کی معاونت کا بھی بہت بہت شکریہ. اس میں ہمیں کبھی بھی کوئی شکوہ جو ہے وہ نہیں ہوا. اس دفعہ بھی یہ رمضان مبارک آ رہا ہے، سحری کا افطاری کا انتظام جو ہے انشاءاللہ وہ مسجد کے اندر ہوگا. نہ بھی وقت ہو تو کسی وقت دیکھنے کے لیے ہی آ جائیں. ہوتا ہے نا کہ عام طور پر گھروں میں اپنے اپنے علاقے میں کرتے ہیں، لیکن دیکھنے کے لیے کہ ہمارا مرکز ہے، ہماری مسجد ہے، اس میں کس طرح کا پروگرام ہے. میں اور قبلہ شاہ صاحب آپ جانتے ہیں ایک عرصہ نہیں بلکہ عمر کا بہت سارا حصہ آپ کے ساتھ گزارا، اور یہ حسین بات ہے. یقین فرمائیں
دو عالم کسی ایک جگہ پہ اکٹھے نہیں ہو سکتے. تھوڑے عرصے کے بعد کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے لیکن کچھ بھی نہیں ہوا. اس انداز سے یقین فرمائے کچھ بھی نہیں ہوا. اور الحمدللہ اب ریٹائر لوگوں میں ہم شامل ہیں لیکن امام ریٹائر نہیں ہوتا. یہ بھی ذہن میں رکھنا, امام ریٹائر نہیں ہوتے الحمدللہ. تو میں آپ سے یہ